الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. حضرات فروری 2024 کا خطبہ جمعہ ہے. میں اج اس دعوت نو بیان کرنا چاہنا جو دعوت جو مشن جو پروگرام جو اعلان ہر نبی نے اپنی اپنی قوم کے سامنے رکھیا. جناب آدم علیہ السلام تو لے کے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک بلکہ یہ ہوئی دعوت جگہ دے پیر علیہ السلام نے کوہ شفا تے کھڑے ہو کے مکے والوں کے سامنے رکھی. قولوا لا إله إلا الله. ہر نبی کی دعوت لا إله إلا الله. اور آخری پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی بھی دعوت لا إله إلا الله. اور اگے اپنی اپنی نبوت کا اعلان کیتا. جس طرح کہ لا الہ الا اللہ آدم شفیع اللہ، لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ، لا الہ الا اللہ اسماعیل ذبیح اللہ، لا الہ الا اللہ داود خلیفۃ اللہ، لا الہ الا اللہ یوسف صدیق اللہ، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ، لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ. جنہوں جنہوں پورا کلمہ یاد ہے ذرا ایک بار سارے اچھی آواز میں پڑھ لو لا الہ الا اللہ. اے ہے کلمے دا پہلا جز. تے دوجا جز کی ہے؟ محمد رسول اللہ. اے ہوئی کلمہ میرے مصطفیٰ نے پڑھیا، صحابہ نے پڑھایا، صدیق نے پڑھیا، فاروق نے پڑھیا، عثمان نے پڑھیا، علی نے پڑھیا، صحابہ نے پڑھیا، اور اج یہ ہوئی کلمہ اسی بھی پڑھنے ہاں لا الہ الا اللہ محمد. تو جڑے آدھے جی ایک کلمہ نے، کنے کلمے نے؟ وہ آدھے جی 6 کلمے نے. وہ پتہ نہیں 6 کتوں لے آئے نے، کلمہ ایک ہی ہے لا الہ. 6 کلمے پتہ نہیں کی اول کلمہ طیب، دوم کلمہ سوم کلمہ، عجیب عجیب گلیں کر دے پرانیاں مولویاں نے. وہ گلیاں والے روٹیاں کٹھیاں کرنے والے مولوی، کلمہ ایکو ہی ہے لا الہ الا اللہ. اگے محمد رسول اللہ. ہر نبی کا یہ ہوئی مشن ہے، ہر پیغمبر کی یہ ہوئی دعوت ہے. آؤ ذرا اللہ کا قرآن پڑھیے.
جناب نو علیہ السلام وہ جدو آئے نا نبی بن کے رسول بن کے اپنی قوم دے سامنے تے کی آندے نے جناب نو علیہ السلام فرما دے نے لقد ارسلنا نوحا الی قومہ فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره جڑی ایت پڑھا نا او دے اندر لفظ الہ آئے گا کی آئے گا لفظ الہ اسی بولنا لفظ اے پڑھو نا ذرا سنو نا لقد ارسلنا نوحا الی قومہ فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم الله فرماتے ہیں اسی نو علیہ السلام نو دی قوم وال رسول بنا کے بھیجیا جناب نو فرما دے میری قوم اللہ دی عبادت کرو کون اللہ مالکم من الہ غیر جد علاوہ کوئی معبود نہیں کوئی مشکل کشا نہیں کوئی حاجت روا نہیں کوئی بگڑیاں بنان والا نہیں کوئی بیماریاں لان والا نہیں کوئی بیماریاں کٹن والا نہیں کوئی شفاواں دین والا نہیں کوئی الہ نہیں کوئی داتا نہیں مالکم من الہ غیر انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم آیا نا لفظ الہ آؤ ذرا اور اگے چلیے جناب ہود علیہ السلام قوم عاد وال نبی بن کے آئے رسول بن کے آئے ایتھے بھی لفظ الہ آئے گا انہاں دی بھی ہوئی دعوت ہے وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ اے لفظ یاد کر لو مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ ترجمہ تیار ہو ہی گیا دے جناب صالح علیہ السلام وہ بھی قوم سمود وال نبی بن کے آئے تھے اے ہوئی دعوت ہے انہاں دی اے ہوئی الفاظ نے اے ہوئی طریقہ ہے اے ہوئی سلیقہ ہے فرماتے ہیں وَإِلَىٰ سَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ کیوں جی وہی لفظ نے نا نبی بدل رہے ہیں قوما بدل رہی ہیں دعوت وہی ہے جناب شعیب علیہ السلام مدین والا ہے اللہ فرما دے نے وَإِلَىٰ مَدِيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ ہر نبی دی دعوت لا الہ آؤ ذرا اور اگے چلیے جناب ابراہیم علیہ السلام ستواں پارا ہے اللہ فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ سورہ انعام میں وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَا أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً أَصْنَامًا آلِهَةً جناب ابراہیم علیہ السلام اپنے ابے آدم نو کہندے نے او میرے ابا اتتخذ اصناما آل
ਹਾਤਮ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਮਿੱਟੀ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਮਾਬੂਦ ਬਣਾ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਪੱਥਰਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਮਾਬੂਦ ਬਣਾ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਹਜਰਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਮਾਬੂਦ ਬਣਾ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਸ਼ਜਰਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਮਾਬੂਦ ਬਣਾ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਮੂਰਤੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਮਾਬੂਦ ਬਣਾ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਆ ਬੁੱਤਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਮਾਬੂਦ ਬਣਾ جب کہ درخت معبود نہیں پتھر معبود نہیں شجر معبود نہیں حجر معبود نہیں اے مورتیاں تے صورتاں معبود نہیں بلکہ معبود کون ہے لا الہ بولی جاؤ لا الہ انی اراک قومک فی ضلال مبین اور اگے چلیے دل کردا جے قران سنن تے اے بھاگا لے اللہ اس طرح کہو نبی ہے جناب یعقوب علیہ السلام جناب و وصابیا ابراہیم بنی و یعقوب اے کون نے جناب یعقوب علیہ السلام نوح علیہ السلام بھی ہو گئے ہود علیہ السلام صالح علیہ السلام شعیب علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام تے ہن نمبر ہے جناب یعقوب علیہ السلام دا یعقوب نبی دا الہ کون ہے اللہ کون اللہ دے نے ذرا اس ویلے نو یاد کرو نا جدو یعقوب نبی نو موت آئی اے کی ہو گیا یعقوب نبی نو اے موت دا لفظ نہ بولی نبیاں دے بارے ساڈے بزرگاں دے بارے میں کہ ہور کی کہواں اکھے گستاخ نہ بنی اے میں کیا کر فلانے بزرگ فوت ہو گئے نے میں کیا کی آکھاں اکھے کیا کر فلانی سرکار پردہ پا گئی ہے کی کر گئی ہے میں کہو تے چنگا بھلا بندہ ہے پا گئی ہے اے پا گئی ہے پردہ پا گئی ہے عجیب لفظ نوے نوے لفظ پاکستانیاں دے پنجابیاں دے اے نہ کہ وہ فوت ہو گئے میں کہا کیوں اے لفظ موت نبی دی توہین ہے کہو استغفر اللہ کیوں نہیں جے لفظ موت نبی دی توہین ہے تے پھر قرآن توہین کر سکتا ہے قرآن کی اندا یعقوب نبی نو اے نہیں آکھیا کہ یعقوب نبی پردہ پا گئے یعقوب نبی نو موت آئی سلیمان نبی نو میں کولو نہیں کہندا یحییٰ نبی نو عیسیٰ نبی نو بھی موت آئے گی میرے مصطفیٰ نو بھی موت آئی آئے قرآن پر ہے فرمایا کنتم شہداء اذا حضر یعقوب الموت موت آئی کنے پتر نے یعقوب نبی دے ہیں پکی گل ہے یارہ کے بارہ ہاں بارہ بارہ دے بارہ کول بٹھا رہے ہیں ہائے ہائے بارہ گن لو ربیل شمول ناوا یہودہ زبالون یسجر جب آشر نفتالی دان بنیامین تے یوسف سارے کول بٹھا لے فکر لگی ہے میرے بیٹے میں دنیا کو جا رہا ہوا کہ دسو میرے تو باپ کی بھی عبادت کرو گے بارہ بارہ دن میں کالو نعبدو الہ کا ابا جی اسی اودی عبادت کران گے جدی تسی عبادت کردے ساو جڑا تہاڈا ہی راہ ہے تہاڈا تے تہاڈے پیو دادے دا ابراہیم دا الہ اسحاق دا الہ تے یعقوب نبی دا ہے قالو نعبدو ٹھیک کر یار کرنا پیا پیندا ہے واہ ذرا سیٹ کر قالو نعبدو الہ کا و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحد الہ واحد و نحن له مسلمون
جڑا اکو ہی الہ ہے اکو ہی داتا ہے اکو ہی معبود ہے اکو ہی حاجت روا اکو ہی مشکل کشا ابا جی اودی عبادت کران گے اور اگے چلیے ہے تسلی ہو جائے گی آ ایک اور نبی ہے جناب سلیمان علیہ السلام لشکر جا رہا ہے جنہ دا لشکر انسان دا لشکر ہوا اندر نبی سلیمان دا تخت اڑ رہا ہے وہ کدی پرانی ٹیکنالوجی ہوا اندر نبی دا تخت اڑ رہا ہے تے نبی سلیمان نے پرندیاں دی حاضری لا لئی اللہ نے پرندے بھی تابع کر چھڑے پرندیاں دی بھی بولیاں سمجھن والا نبی سلیمان او دو ہدنو غیر حاضر پایا او دو ہدنو گم پایا غیر حاضر پایا آ فرما دے مینوں کی ہویا اے میں خود خود نو نہیں ویکھ رہا میں نو خود خود نظر نالے تے نبی حاضر ناظر ہر تھاں موجود میرے ہر تھاں ویندا وی اے اے وی نبی اے کی ہوندا ہے مینوں کی ہو گیا میں خود خود نو پتہ لگا قرآن دا کی دا نبی سلیمان دا کی دا کہ نبی ہر تھاں حاضر ناظر اے بولو نبی عالم الغیب وی نبی مختار ہے کل نے اچھی بولو نبی حاضر ناظر کر یا ٹھیک ہے مال یا لا ارل ہو دو مینو نہیں نظر آ رہا ہے تیرے بزرگاں نو 14 طبق کوشن دے ایویں ہے نا بابے اور سب کچھ ویندے نے تے نبی آندا مینو ہو دو ہو دو نظر بابے تے ویندے نے نا بابا تے دور دی گل ہے بابے تے تے کتیاں نو بھی علم غیب ایسا ہو سکدا اودیاں تے بلیاں نو بھی 14 طبق روشن نے تے اے نبی آندا ہے مال یا دا ارل ہو دو دا ترا سارے پڑھو قران میرے نال مال یا لا سارے پڑھو نا مال یا لا ارل ہو دو دا ہم کال میں مرغائے مینو نہیں دستا یا وہ ہے ہی نہیں دسو مینو نہیں دستا یا وہ ہے ہی نہیں اچھا تے نال فرما دے میں جدوں ہو دو ہو دو آئے گا تے میں انہوں بڑی صدا دیاں گا میں انہیں چمڑی لا دیاں گا قرآن میں انہوں زبا کر دیاں گا جے کوئی معقول ادھر لے آئے گا تے میں انہوں معاف بھی کر دیاں گا تم ہی من جائے کر ادھر کوئی ادھر ہوئے نا تے ادھر والے دے ادھر نو تھوڑی دیر گزری تے ہو دو دا گیا نبی سلیمان فرماؤ کتے گیا سا ہے سوڑیا مینو کچھ نہ کیا جی میں نکا جا پرندہ میں مان دیا پرندہ تسی بڑی شان والے بڑی حکمت والے بڑی بادشاہیاں والے بڑی لمبی چوڑیاں والے گیا کتنے سر سونے میں سبا گیا سا ایڈی دور خیر سی اے اتھوں نبا لے کے آیا کی لے کے آیا نبا ہے دیکھیا نا پیو پرندیا نبی تے میں نبا تو لے کے آئے اے ہاں جی نبی تسی ہو پر نبا میرے کو دے ہاں اللہ تعالی قرآن دی سمجھ نصیب فرمائے بولو نبی تسی ہو پر نبا میں نبی نہیں لیکن نبا میرے کول ہے تسی نبی ہو تواڈے کول نبا ادن نبی دا معنی غیب دیاں خبراں دے لالا ہے
قرآن پڑھ تیری اکھا کھلن اے آندا ہے میں نبی نہیں میرے کول نبا ہے تسی نبی ہو تواڈے کول نبا اچھا کی خبراں لے کے آیا ہے آندا ہے جناب جی او جڑا شہر سبا ہے او دی حکمران ایک بی بی ہے اللہ بی بیاں دی حکمرانی کولو بچائے اچھی آمین کہہ دیو اچھی کہہ دیو اللہ بی بیاں دی حکمرانی کولو بچائے انہیں بیڑا گھرک کیتا ہویا ہے پورے ملک دا انہیں بیڑا گھرک کیتا ہے پورے اے او کی کر دیئے اے او نادی بادشاہ ہے او دا بڑا بڑا تخت ہے او بی بی آوی گمراہ ہے تے پورے شہر نو وی پیچھے لا کے اونے گمراہ کر لیا ہے ہیں اور گل تے مینوں پھر کرنی پے گی نا اے ماشاءاللہ جی ساڈی وزیر اعظم بن رہی ہے ماشاءاللہ محترمہ مریم نواز کہو سب سے اوئے اسی مننی اللہ بی بی دی حکمرانی کولو بچائے بندے مر گئے نے بیبیاں رہ گئی نے میرے مصطفیٰ نے فرمایا او قوم کدی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی جنہ دی حکمران بی بی ہوئے اچھا او دہو تا او کی کر دیئے بی بی سونیا بی بی جو ہوئی انہیں اے ہو جی کھچا مارنی ہے نا نبی جی او بی بی جو ہوئی تو انہیں چبلا ہی مارنی ہے نا کی کر دیئے سونیا او آپ بھی سورج نو سجدہ کر دیئے تے او دی ریایا بھی سورج نو سجدہ کر دیئے کہو استغفر اللہ تے ایک کم اونا واسطے ٹھیک ہے کہ ناسی آنا یار خود خود دعا کر اللہ سانے حکمرانا نو بھی اے عقل عطا کر دے اللہ مولویاں نو بھی سمجھ دے دے اچھا جی اور انہوں نے کی کرنا چاہیے پھر وہ دودھ جی وہ دودھ آند ہے انہوں نے چاہیے سورج کی عبادت نہ کرن سورج کی پوجا نہ کرن باقی وہ عبادت کرن جڑا کلا اللہ ہے کہو سبحان اللہ کون اللہ ہے جڑا پوشیدہ بھی جاندا ہے تے جڑا ظاہر بھی اچھی بولو جڑا پوشیدہ بھی جاندا ہے تے جڑا ظاہر بھی جاندا ہے اے او کون اللہ ہے بول پڑھیے قرآن لفظ الہ ایتھے بھی آئے گا وجدوہ وجدوہ کہو نا سبحان اللہ اور قرآن سن کے کھل کھلا جایا کرو تے چہ چہا جایا کرو تے دہ دہا جایا کرو وجدوہ وجدوہ یسجدون للشمس من دون اللہ وزين لهم الشيطان أعمالهم فشدهم عن السبيل فهم لا يهتدون الله يسجد لله الذي الله يسجد لله الذي يخرج الخبائث في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا إله سارے پڑھ لو نا الله گڈ کے دکھا الله لا إله الله لا یا اللہ اے لبیاں لبیاں زبان آ رہے وڈیاں وڈیاں ٹھڈا آ رہے وڈیاں وڈیاں سرا والے تے گھنٹا گھنٹا ٹی وی تے بہن والے حکمرانوں نوں وی ہدایت عطا کر دے او ویکھ لا نکا جا نکی دی سری والا نکڑی دی سری تے کی آندا ہے اللہ لا الہ اچھی کہو یار بولو نا اللہ لا الہ الا هو
چلیے جمعہ دا ٹائم نہیں لحاظ کردا ایک نبی ہے اے بھی نبی ہے اے دا نام جناب یونس علیہ الصلوۃ قوم نو کہہ لگے تسی بڑے گناہگار ہو اللہ دے باغی ہو نافرمان ہو سرکش ہو میرے آنکھیں نہیں لگ دے تین دن دے بعد تواڈے تے اللہ دا عذاب آ گیا تین دن گزر گئے عذاب نہ آیا کیونکہ نبی اپنی مرضی نال بولیا سی رب دی مرضی نال نہیں بولیا عذاب نہ آیا اتھو نبی نکل پیا ناراض ہو کے پریشان ہو کے سامنے دریا آ گیا کشتی لگی ہے نبی کشتی وچ بہ گیا کشتی تر پئی جدو تھوڑی جی چلی نا گرام کشتی گمن پھس گئی کیدی کشتی کیدی کشتی پھس گئی نبی دی ویکھ لیا جی گستاخی نہ کریا جی کیدی کشتی ایتھے تے بابے تارن ڈے نے یا باب لک بیڑا تھا میں پاک پتن تے آن کھلوتی تو بیڑی میں یا معین الدین کشتی لگا دے پار کشتی تے اے اندر کہ نبی دی بیڑی پھس گئی کیوں پھس گئی سی نبی دی بیڑی پھس جاندی نے نبیاں دی وی پھس جاندی نے اے پھسی پئی دے ہاں انہاں کرے پائے تین دفعہ یونس نبی دا کرا نکل آیا فرماندے رہے میں ہی اپنے مالک دی مرضی دے بغیر آیا مینو اجازت دو میں دریا میں چھال مار دینا تاکہ سارا قافلہ بچ جائے اللہ اکبر نبی نے چھال مار دیتی اللہ نے مچھلی نو آڈر دے دیتا مچھلی جی رب جلیل فرمایا منہ کھول یا اللہ آج میری خوراک آ رہی ہے اچھا ربا آج میری غذا پیچن لگے ہیں پر میں مچھلی ہے تیری خوراک نہیں میری امانت ہے تیری خوراک نہیں میری نبی کتنے چلا گیا قرآن پڑھیے تاکہ ٹھنڈ پی جائے مچھلی دے پیٹ اندر اڑوتے ہنیرے ہی ہنیرے پانی دا مچھلی دے پیٹ دا تے رات دے بھی ہنیرے ہنیرے اندر نبی نے کنوں پکاریا بہت سی نظر آ اللہ ہم پکاریا کی آدھے میں فرما دینا لفظ لال لگے اللہ سارے پڑھ لو اللہ آدھے اے گریما گرم بڑی ہے نہ پڑھے اجے بن کچھ نہیں ہوگی پڑھ لو اللہ چلیے آ ذرا میں شاٹ پاٹ کرا آیت نبی ہے اے جناب موسیٰ علیہ السلام تو یہ دے طرح اپنے پہلی وہی اے ہوئی نادل کی تھی کہ لا الہ میں سنیا سی پچھلے جمعے آ ہن نہیں ذرا سن لے ترجمہ نہیں کرنا فرمایا فلم کر لے گیا فکر لے گیا آواز ٹھیک کر یا موسیٰ سیٹل ٹھیک کر یا موسیٰ فاستمع لما يوحى إنني أنا الله
تقدیر اپنے موسیٰ نال اے کیتی لا الہ الا انا کوئی معبود نہیں موسیٰ تیرا بھی معبود میں ہاں فرعون دا بھی معبود میں ہاں تے ساری دنیا دا بھی مشکل کشا ہے ہاں میری عبادت کرنی ہے اور اگے چلیے جناب عیسیٰ علیہ السلام قیامت دا دن ہوئے گا توجہ کرے ذرا اللہ پوچھن کے عیسیٰ نبی نو عیسیٰ جی توں کیا سی لوکاں نو انہاں عیسائیاں نو آکھیا سی کہ رب نو چھڈ دیو مینو تے میری ماں مریم نو اپنا الہ بنا لو تو کیا سی اللہ کیوں پوچھن گے نبی نو تے جڑے آندے علی مشکل کشا علی حاجت روا کیوں جی جی نبی نو پوچھیا جا سکتا ہے تے مولا علی نو نہیں پوچھیا جا سکتا رحم کر جناب علی تے تے مینوں ایویں لگدا ہے جناب علی بھی رب دے دربار وچ شکوا کرن گے یا اللہ اے جننے نانگے تڑانگے سن سارے میرے جوگے ہی سن اے جننے پنگی چرسی یا اللہ سارے میرے جوگے ہی سن یا اللہ چرسی اے متہرا دا مال یا اللہ سارا میرے جوگے ہی رکھیا سی ہے عیسیٰ نبی بھی شکوا علی علی مولا علی بھی رب دے دربار وچ شکوا کر دین گے اللہ کہن گے عیسیٰ تو کیا سی رب نو چھڈ دیو مریم نو الہ بنا لو عیسیٰ نو الہ بنا لو جناب عیسیٰ علیہ السلام فرماؤں گے وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ إِلَٰهَيْنِ إِرَادِي تَسْمِيَةَ وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ مفسرین نے لکھا ہے اے سن کے عیسیٰ نبی بے ہوش ہو کے زمین تے ڈگ پین گے انہاں دے انگ انگ وچوں خون دے فوارے چل پے اللہ یا اللہ دی ضرورت میں کیویں کر سکتا او غور کرو جڑے کہندے نے علی مشکل کشا علی حاجت روا علی ہر مرض کی دعا یا علی ہم تو تیرے ہیں جہنم کے لیے وہابی بتیرے ہیں میں کیا اپنا دھیان رکھی وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ آپ کو نظر سبحان اللہ أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله جناب عیسیٰ علیہ السلام ہوش آئے گی تے فرماؤں گے قال سبحانك آکھو سبحان اللہ سارے قوم قال سبحانك قال سبحانك چل یہ پانچ سات نوجوان نے گھروں نکلے آدھے نے ماں باپ چھڑ دینا ہے بھائی بہن چھڑ دینے نے گھر چھڑ دینا ہے وطن چھڑ دینا ہے علاقہ چھڑ دینا ہے پر اللہ کا شرک ہے کسی اور کو الہ بنانا بادشاہ دے اے بت دے اوئے منڈے ہو یہ سجدہ کر لو نہیں تو تھوڑی تونا لا دیا گا ہاں تے گل مکائیے انہیں گجرا جواب دیتا قرآن نے قیامت تک بیان کر چڑیا اور قیامت تک قرآن اندر چمکدا رہے گا دمکدا رہے گا اللہ فرماتے ہیں میں اللہ قص علیک لباہم بالحق یہ تو بھی کہڑا لفظ آئے گا لفظ بھول گئے ہو سبق بھول گئے ہو لفظ الہ ویکھ لو میں کڈا مہربان استاد ہاں تھانوں بار بار یاد کرا رہا ہے استاد یہ چاہیے نا جڑے ڈنڈے نہ مارن سختی نہ کرن سوٹیاں نہ مارن مکے نہ مارن
ਸ਼ਗਿਰਦਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਬਕ ਯਾਦ ਕਰਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਇੱਥੇ ਕੀ ਆਏਗਾ ਲਫ਼ਜ਼ إِنَّمْ فَتْيَةٌ آمَنُوا بِرَبِّهِمْ وَزِدْنَاهُمْ هُدًى وَرَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ إِذْ قَالُوا فَقَالُوا رَبُّنَا بادشاہ اپنا زور لا لے مر جاواں گے پر الہ اللہ نو مننا گے الہ تہاڈا الہ کون ہے لو جی سو ہتھ رسا تے سرے تے آ تہاڈی ملاقات کراواں آمینہ دے نال جناب محمد تھڑ نہیں پئی آلی چھال نہیں پئی اگو رمضان آ رہے ہیں بڑی چھلا پہن گیا جناب محمد ایک باری اور آمینہ دلال جناب محمد میرے مصطفیٰ دی واری آئی تے میرے نبی دا الہ کون ہے بول یار کون ہے فرمایا الہکم الہ لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا میرے نال پیار کرنا دے قرآن سناواں لا اینا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ قل حسبي الله جنو جنو اللہ کافی ہے کہہ لو قل حسبي الله قل یا اللہ گھڑی روک دے میں ٹھنڈا پا لو فإن تولوا فقل حسبي الله اگے ذرا پڑھو لا الہ بول یار بول لا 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 إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاعلم أنه لا إله إلا الله موتی موتی چڑھ کے لے آیا تیرے واسطے فاعلم أنه لا
إله إلا الله هو الله الذي لا إله إلا هو نہیں سمجھ آندی ہے کی کہہ رہے ہیں لا الہ ذرا سارے پڑھ لو اونچی جننا اونچا تھڑا لا ہے کونا اونچا لا الہ الا هو عالم الغیب والشهادت هو الرحمن الرحیم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله أما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ولله إله هو الله الذي لا إله لا إله هو الله الذي كون الله هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابل الباسط الخافض الرافع المعيد المدير الشريف البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الكريم العزيز الغفور الشكور القريب الكبير الخفيف المقيم البسيط الجليل الكريم الرقيب المجيب الباسط الحكيم البدور البديع البائس الشريف الحق الوكيل الطبيب البديع الفريق الكريم المخشي المبدي المعيد المحيط المبين الحي القيوم الوالد المالك الواهب الاهل الصمد القابل المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الطعام المطعم البر التبار المنتقم الاصل الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المرشد الجامع الغني المغني المالك الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور لا الہ بس کریے اچھا ٹھیک ہے آج کا موضوع کی ہے ذرا کہو سبحان اللہ ذرا کہو الحمدللہ کہو اللہ اکبر کچھ کہو اللہ اکبر کچھ کہو لا الہ الا اللہ لا حول ولا قوة انہا قرآن پڑھے حدیث نہ پڑھا جمعہ نامکمل رہ جائے گا ایدہ موضوع کیے لا الہ میرے آقا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل ذکر لا الہ الا اللہ من کان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة لكن موتاكم لا إله كتھے كتھے آئے گا لا إله ایک دن جناب موسى علیہ السلام آئے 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 اللہ دے حضور عرضہ کر دیں یا اللہ میں ان کو وظیفہ ہی دس دے ہو یا اللہ کو ورد ہی دے دے ہو اللہ نے موسیٰ پڑھیا کر کل لا الہ یا اللہ تو چونی آرے بڑا پڑھ دے رہے ٹھیک آرے پڑھ دے رہے قصور آرے پڑھ دے رہے پنجاب آرے پاکستان آرے ساری دنیا آرے اللہ میں تو کیا سی میرے کو خاص وظیفہ دس ہو
اللہ نے میرے موسا پڑھا کر کلا الہ یا اللہ کو خاص کیوں نہیں میرے واسطے اللہ نے میرے موسا میں وہاں کی کبریائی کی قسم ہے ستے زمین ستے آسمان ترازو دے پرڑے اندر رکھ دیتے جان تے لا الہ الا اللہ دوجے پرڑے اندر رکھ دیتا جائے اے میرے موسیٰ ساری کائنات نال لا الہ الا اللہ دا مطلب زیادہ ہو جائے گا یا اللہ پھر تے میں پڑھا کراں گا ہن لا الہ اسلام دا پہلا بنیادی رکن بني الإسلام على خمس شهادات الله إله كدا جامع كلمة بخاري دي حديث راوي حضرت ابو هريرة جمع مک چلے آئی جناب محمد صلى الله عليه وسلم نے فرمایا جڑا بندہ صبح کی نماز پڑھ کے ایک سو مرتبہ دعا پڑھے گا کنی مرتبہ لے اے ہن وظیفہ جے بیبیوں پہنوں ماؤ بہنوں بیٹیوں بزرگوں دوستوں نوجوانوں پلے بن کے لے جاؤ دکھاں دا وظیفہ بیماریاں دا وظیفہ پریشانیاں دا وظیفہ بلکہ میں کل ایک بندے کو گیا میں کیا ہے انہوں کینسر سی میں کیا وظیفہ پڑھ دانا سو دفعہ مہینے بعد چیک کرا لگی کہتا ہے میں کیا میں تینوں دل نال کہہ چلیا میں کیا میں تینوں دل نال کہہ چلیا کیونکہ میرے نبی دی زبان وچ جو نکلتا ہے سچ ہے ہاں ہاں بیمارو ایدی شوگر نہیں جاندی جی یار کال نہیں جانتا جانتا کیوں نہیں روے گا ہی نہیں انشاءاللہ دس دیا وظیفہ جاؤ نہیں دس دا اللہ اکبر اللہ بڑی محبت قبول فرمائے میرے آقا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جڑا بندہ ایک سو مرتبہ دعا پڑھے گا سرکار فرما دینے اللہ اونوں دس غلام آزاد کرن دا ثواب عطا فرما دیں گے دعا بعد دساں گا اللہ دے سو گناہ معاف کر دیں گے اللہ دے نام اعمال وچ سو نیکی لکھ دیں گے تے اللہ اعلان کر دیں گے ہن اج دے بعد تو میری پناہ وچ آ گیا ہے ہن اج دے بعد تو میری نہ کوئی جن تیرا نقصان کر سکتا ہے نہ انسان نہ شیطان نہ تیرے تے کوئی بیماری آئے گی نہ دکھ آئے گا نہ پریشانی آئے گی اور یاد کر لو اللہ یہ مطلب بڑا کوکھا وظیفہ ہوئے گا نا ہاں جدے انے فائدے نے بڑا کوئی مشکل ہوئے گا حدیث بخاری دی آقا فرمانے ہیں لا الہ الا اللہ کیا بات ہے پڑھو گے کہ نہیں جی پڑھو گے تو دساں گا آندا جی دکان نہیں چلدی پڑھ وظیفہ اولاد نہیں آکھے لگدی اے وظیفہ پڑھ رشتے نہیں ہوندے جی ہو جان گے اے وظیفہ پڑھ ملک دے حالات خراب نے میں کیا سارے حکمران اے دعا پڑھو حالات ٹھیک ہو جاؤ گے تسی بھی پڑھو جی کرو بیماری نہیں جاندی تنگی نہیں نکلدی میں کیا پڑھ لا الہ الا اللہ سارے پڑھ لو اج دا پیغام نوٹ کر کے لے جاؤ لا الہ الا اللہ لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير
میرے منو تھا توفہ ایک ماری پھر سارے مل کے پڑھ لئیے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدير جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التسبیح نصف المیزان توجہ میرے والے آج بڑیاں کم دیاں گلاں نے نوٹ کر لو جڑا بندہ ایک بار یہاں دے سبحان اللہ اللہ دا جاوے میں اپنا ادھا ترازو تیرا نیکیاں نال بھر دتا اے لو ادھا ترازو ایک واری تو زبان ہلانی اتنا نیکیاں نال بھر جائے گا ادھا ترازو پرنا دے کہہ لو پھر ایک واری پھر کہو یا اللہ پورا کیویں پڑے گا فرمایا والحمدللہ یوم لہو تے جدوں آندا ہے الحمدللہ اللہ نے میں پورا ترازو پر دینا وا تہاڈا پورا ترازو پر گیا کہو سبحان اللہ پورا پڑھ لو الحمد للہ جدو آندا ہے لا الہ الا اللہ لیس لہ حساب دون اللہ اللہ نے بندیا ہوں تو میرے نال ڈائریکٹ ہو گیا تیرے سارے پردے اٹھ گئے نے ہوں تو منگتا جا تے میں تینوں دیندا جا لا الہ ہوں تے سارے حجاب ہی مک گئے ساری رکاوٹیں دور ہو گئیں لا الہ وما ارسلنا من قبلک من رسول الا روحی انہ لا الہ سارے پڑھ لو لا الہ بابا میں بجھے پیاس شبنم چویا تھی لال لبتے بابا پت نہیں منگی دے مویا تھی پڑو لا الہ الا اللہ الا اللہ سارے کہو الا اللہ پتہ میں بن کے زمین وچ بولنا کیوں ہل شور زمین وچ جو میں کیوں تن چھڈ کے پوچھل اور پٹھا نہ مریا کر تن چھڈ کے پوچھل زندہ رب نو چھڈ کے مریا نو میں پوجیا کر تن چھڈ کے پوچھل تو میں جو پڑھو لا الہ الا اللہ توتا بیٹھا بولے تیری تے نی مائی جانی دانو ڈھیری تے رب دی آس دلیری تے کولا اللہ بویا کھولن میں گیا کر بابا لے کڑ دے تے پتا بابا دے اوے مائی خولا جتو لاچار ہوئی پتر کون دیندا اے بولو بیٹے کون دیندا اے اولاد بیٹی پھوکی دے کول میں ہاں پر مائی خولا جتو لاچار ہوئی بیبیو مائی خولا جتو لاچار ہوئی اگے نبی دے عرض گزار ہوئی تو نبی موڑ دیتی دکھیار ہوئی پڑھو لا الہ الا اللہ کنی کو دکھیار ہوئی او میں غم تھی حال او میں غم تھی حال او میں غم تھی حال بگاڑ دیتا مری ہا فلک نو پاڑ دیتا سینہ جبرائیل دا ساڑ دیتا کو لا الہ الا اللہ تے ہویا جی اور رب کلی ہوئی شاد کیتی سودی اجڑی پھر آباد کیتی بے مددی دی امداد کیتی کو لا الہ
اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ تے پڑھو لا الہ اج تیرے سارے پردے اٹھ گئے لا الہ الا اللہ لا الہ واحد عبادت کے لائق اسی کے ہر فرمان اطاعت کے لائق ہے ذات واحد عبادت کے لائق اسی کے ہر فرمان اطاعت کے لائق اسی کی ہے سرکار خدمت کے لائق اور جھکاؤ تو سر اس کے آگے جھکاؤ لگاؤ تو لو سے اپنی لگاؤ ما ارسل اللہ من قبل کا من رسول اللہ انه لا اله الا انا فاعبدون بس بھئی اللہ تعالیٰ سلامت رکھے اللہ تعالیٰ آباد رکھے شاد رکھے اللہ موت دے تے کلمے تے دے جدو جان نکلے تے زبان تے ہوئے لا الہ اللہ جنہیں آئے وہ تھوڑا سب دانا قبول فرمائے اللہ بڑا بیٹھنا سننا قبول فرمائے اللہ میرا سننا قبول فرمائے میرا سنانا قبول فرمائے صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسوله النبی الکریم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين عجبی ویرو پیارے ہو دوستو میرے دلی ہو سجنو گل بندہ یارا نال کرتا ہے سجنا نال بلی نال تے بلی پھر پیرا بھی دے دے نے گل مان جاندے نے میں تھانوں کہندا ہوندا سا کہ ساڈے کول دانے تھوڑے نے بچیاں دے مکن والے نے وہ ختم ہو گئے نے وہ آخری سی دو چار توڑے جنہاں دا آٹا بنا لے تے ہن پاویں کل مک جان تے پاویں پرسوں مک جان آٹا ہی نہیں دانے تو ختم ہو گئے نا آٹا یہ آخری ہے ساڈے کول تے ہلی کم کم دو مہینے تے ہے نا اتنا تے ہے نا ہلی ہن پھر کی کرنا چاہیے چھٹیاں کر دئیے بچیاں نوں انہاں دے پیپر بھی ہے نے 21 تاریخ نوں وفاق دے پیپر شروع ہو رہے نے تے گھر میں جو دانے مک جاتے ہیں یا کوئی چیز مک جاتی ہے وہ بندوبست کرنے ہیں نا کہ گھر والے کاروبار کٹ دیں کاروبار نہیں کرتے بلکہ انہیں انتظام کرنے ہیں بندوبست کرتے ہیں تو کم از کم سارے کو 10 منٹ دانے ہو نا ماشاء اللہ ماشاء اللہ لو مختصر گل یہ ہے کہ ایک ایک ہزار بھی دو نا 50 بندے یا 50 یا 60 بندے ان شاء اللہ اسی آج بھی تمہیں پتا ہے میرا نا میں پیسے جیب میں نہیں رکھتا ہوں مسجد دے مدرسے دے تسی میرے جان دے ہو اچھی طرح آج ہی دانے آ جان گے ان شاء اللہ لو تھی یا تو ایک ایک من اپنے ذمے پا لو ماشاء اللہ صاحب دل لاؤ جزاکم اللہ جزاکم اللہ جزاکم اللہ اٹھ دو اللہ تعالیٰ بابا جی عبد الرزاق کی بیٹی نو شفا کاملہ عطا فرمائے اللہ انہوں نے صحت عطا فرمائے کہہ دیں تب دے دل نال دعا کرو اے جڑی کڑی ہے نا دو خطبے دے درمیان نبی پاک نے فرمایا قبولیت دی کڑی ہے اے دے اندر بندہ اللہ کو جو مانگ رہے اللہ عطا کر دے دے اللہ انہوں صحت عطا فرمائے ہاں بھائی یا تے ایک ایک من جمے لے لو بھی ہے کوئی بندہ جڑا کہے گا جی میں من دانیا دا پچا دے گا پیسے بھی نہ دو سکتا ہے کوئی بندہ جڑا ایک من دانے کا پوچھائے گا آج یا کل تک ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ چلو ایویں ہی کر لیں گے ٹھیک ہے بہرحال میں گزارش کر دیتی ہے ایک ایک من جی نہیں 5-6 ہزار کا من ہے ماشاء اللہ تیرا ویاہ ہوا ہے کہ کوئی نہیں ہوں ہو جائے گا ان شاء اللہ
ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਦਿਲੋਂ ਦੁਆ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮੰਗਦੇ ਪਏ, ਦੁਆ ਕਰੋ ਲੈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬੰਦੋਬਸਤ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਇਨਾਮੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਸ਼ੇਖ ਇਨਾਮੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਕੁੜੀਆਂ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਮਨ ਮੇਰਾ ਲਿਖ ਲਓ ਹੈ। ਜੇ ਤਾਂ ਵਿਆਹ ਹੋਇਆ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਇਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਮੈਂ ਰੋਟੀਆਂ ਪਕਾਉਣ ਵਾਲੀ ਵੀ ਲਿਆ ਕੇ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਾਸਤੇ ਛੱਡ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਪਕਾ ਕੇ ਵੀ ਦੇ। ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ ਮਨ ਦਾਣੇ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਬਈ ਇਨਾਮੁੱਲਾ ਦੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਬਰਕਤ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਕ ਮਨ ਦਾਣੇ ਦਾ। ਇਵੇਂ ਹੀ ਬੜੇ ਬੜੇ ਅਹਿਲੇ ਦਿਲ ਸਾਹਿਬ ਦਿਲ ਔਰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਸਖੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਔਰ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਕਿ ਬੱਚੀਆਂ ਦੇ ਦਾਣੇ ਆਟਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੋ 10 ਮਨ ਦਾਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਇੱਕ 2-3-4 ਮਨ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਤੋ ਅੱਜ ਇਹ ਸਾਰਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਕਰਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਜੁਮੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀ ਦਿਲ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਚਲੋ, ਜੇ 5,000-6,000 ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ 1,000 5-500 ਵੀ ਕਰੋ ਨਾ, ਤਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ 8-10 ਮਨ ਦਾਣੇ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ।